بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج سوموار 11 دسمبر اور آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا, کون کون سے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض علاقوں میں یلہ باری کے امکانات, بڑی اپ ڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. رپورٹ کے مطابق آنے والے مزید 2 سے 3 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان, کسی بھی علاقے میں خاطرخواہ بارش کے امکانات موجود نہیں. البتہ کشمیر, گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے چند ایک بالائی علاقوں میں آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران ہلکے بادل آنے اور بعض جگہوں پر ہلکی بارش کے امکانات موجود رہیں گے. اس دوران ملک کے دیگر میدانی علاقوں میں دھند اور سموک چھائی رہنے کا امکان. بارشوں کا ایک سلسلہ 14، 15، 16 اور 17 دسمبر کے دوران ملک کو اثر انداز کرے گا. اس دوران صوبہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع. کوئٹہ, زوب, بارخان سمیت صوبہ بلوچستان, دی چترال, سوات, پشاور, ڈیرہ اسماعیل خان سمیت صوبہ بلوچستان اور صوبہ خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں میں بارش کا امکان, جبکہ مغربی وسطی اور جنوب مغربی پنجاب میں بھی بارش متوقع. لیا, بکر, سرگودا, ڈیرہ غازی خان, ملتان, خانے وال اور اٹک, چکوال, منڈی, بہاوتین, سیال کوٹ, حافظ آباد سمیت مری, راول پنڈی اور ملحقہ علاقوں میں بھی بارش کے امکانات موجود رہیں گے. اس دوران سردی کی ایک شدید لہر بھی ملک کو متاثر کرے گی. حاضروں نے رپورٹ کے ساتھ, اللہ حافظ.